अभी सब चेकआउट टाइम है और मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की रवानगी है और हम अपनी प्राइवेट कार का इंतज़ार कर रहे हैं। बस वो रास्ते में है, 2-3 मिनट में पहुंच जाएगा इंशाअल्लाह। और मक्का मुनव्वरा बहुत ज़्यादा आएगा। 5 ريال 20 ريال 5 ريال 20 ريال. يلا حجيه حجيه. استووا اعتدلوا أقيموا صفوفكم وتراصوا وسدوا الخلل. مولاي صل وسلم دائما. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 2026 का ये उम्रा ट्रिप जो कि रमज़ान मुबारक की वजह से ख़ास अहमियत का हामिल था हमारे लिए, हमारी ज़िंदगी की बड़ी ख्वाहिश थी कि रमज़ान मुबारक में उम्रा करें। अल्लाह ताला ने तौफ़ीक दी। अब मदीना मुनव्वरा का सफ़र है। आज चेकआउट टाइम है और बस हम निकल रहे हैं, अपनी प्राइवेट कार का इंतज़ार कर रहे हैं कि पहुँच जाएगी वो और फिर सामान रख कर निकल पड़ेंगे। मक्का बहुत ज़्यादा है। لك المحامد لم يقصدك منكسر. لك المحامد لم يقصدك. البداية مكة مكرمة. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله. जी मेरी बाय बाय. अभी मस्जिद आयशा के पास से गुजरे। ईमो पे भेजा है मैंने. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने अपने दर पे एक बार फिर हमें बुलाया और इस बार खुसूसी तौर पर जो हमारी ख्वाहिश थी शुरू से ही, मेरी रीना के ख़ास तौर पर, कि रमज़ान मुबारक में हम अपना उम्रा अदा करें और अल्लाह ताला की रहमत जागी, आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी और हम यहाँ मौजूद थे। इस टूर का जो पहला सफ़र था वो अख्तिताम है, इसलिए कि हम जा रहे हैं मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ। तो हमारी दुआ है कि जो भी हमने इबादत की, उम्र की, नवाफिल अदा किए, कुरान पढ़े, उठना बैठना, जागना, सोना, चलना फिरना, सब कुछ इबादत में लेते और उसे कबूल फरमाए। और जिस दुआओं के लिए कहा था उसके हक़ में उसकी दुआओं को कबूल फरमा अल्लाह पाक, और हमारे हक़ में हमारी दुआओं को कबूल फरमाए और हमारे मरहूमीन को भी बख्श दे। और अल्लाह ताला का इतना करम है कि अल्लाह ताला ने हमें चुना, क्योंकि आप किसी के घर में भी बगैर इन्विटेशन के नहीं आते, दुनियावी बात है। तो अल्लाह ताला जिसने हमें इजाज़त दी और हमें चुना, अपने घर का मेहमान बनाया, अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें उनका। और अल्लाह पाक हमारी की हुई हर दुआ, हमारे हर अमल को अपनी बारगाह में अपनी शान के मुताबिक उसका अजर और सवाब और बड़ी इस्तिकामत और मेहनत और मोहब्बत से हमारे बच्चों ने भी इस सफ़र को मुकम्मल किया है और इसमें हया में शामिल है। बड़ी दुआएं की, बड़ी इबादत की, बड़ा चलना फिरना रहा, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, मतलब एक दिन में 5-5 किलोमीटर 7-7 किलोमीटर चलना कोई मतलब मामूली बात नहीं है। और इस सफ़र में ख़ास तौर पर एक उम्रा था ताइफ के हवाले से, जो हमारी ख्वाहिश थी कि हम ताइफ जाएँ, वहाँ से बड़ा उम्रा करें। अल्लाह ताला ने वो भी ख्वाहिश पूरी कर दी और ताइफ से भी जाकर हमने उम्रा अदा किया। फिर मस्जिद जाराना से हमने उम्रा अदा किया, मस्जिद आयशा से किया हमने, और अब हमारा सफ़र है मदीना मुनव्वरा की तरफ। अब है वो फिर करम हो गया, मैं मदीना चला अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत खूबसूरत, बहुत खुशगवार सफ़र होगा इंशाअल्लाह, क्योंकि जिस दर पर हम जा रहे हैं ना,
اپنی انرجی اور وہاں پر ساری اپنی جو لغزشیں ہیں اس کو بھلا کر وہاں پر سارا کچھ کو حال دل سنا زیادہ تر ہم نے مدینہ شریف سے پھر اللہ کے حضور جائیں گے. کہتے نہیں اسٹیپ بائی اسٹیپ ڈائریکٹ ہم چلے جائیں گے وہاں پر تو پھر وہ ایک جو ایک بات ہوتی ہے نا کہ بچہ ڈر رہا ہوتا ہے کہ یار ہیڈ ماسٹر کے پاس چلے جائیں گے نا, تو پہلے ایسا کرو کہ آپ یہ والے جو ٹیچر ہے اس سے اپنی پہلی بناؤ تاکہ وہ ہیڈ ماسٹر جو ہے نا وہ تھوڑی سی رعایت کر دیں. تو اس مرتبہ ہوا یہ کہ رمضان کا کیونکہ وہ سلسلہ تھا تو ہم نے بولا چلے جی یہیں سے ہم دعا کر لیتے ہیں اور ڈائریکٹ ہم کوشش کر لیتے ہیں کہ وہاں ان 20 سالوں میں سیکنڈ ٹرپ تھا جو کہ میں ڈائریکٹ مکہ کے باقی اپنے سارے سفر جو سارے سفر وہ مدینہ شریف سے کراچی اسٹارٹ ٹو کیے. مدینہ سے اسٹارٹ کیا بڑے عمرے کے ساتھ. ہاں بہرحال اس میں بھی بڑا اچھا موقع ملا اور بہت ہی عبادت کا بچوں موقع نے ملا, تراویاں پڑھی ماشاء اللہ. مطلب میں عموماً بچے اس طرح کے نہیں ہوتے کہ وہ آپ کی ہر بات پر لبیک کہہ رہے ہوں, میں نے نہیں دیکھا. لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر جتنا ادا کرے گا میں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت بہت نیک اولاد دی ہے. اللہ کے نصیب اچھا کرے. الحمدللہ بہت انہوں نے بہت ساتھ دیا. اور جن احباب نے, دوستوں نے, بزرگوں نے, ساتھیوں نے اپنے لیے دعا کے لیے کہا تھا, اللہ تعالیٰ ان کے حق میں کی دعا قبول فرمائے. اور ہماری جو خواہشات ہیں جو دعاؤں کی شکل میں ہم نے پیش کی ہیں اللہ تعالیٰ کے حضور اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ رکھتے ہوئے تو اللہ پاک اسے قبول فرمائے. اور ایک بار پھر کیا بار بار یہاں پر آنے کی توفیق بس آنا جانا لکھ دے. بس اور اللہ حج تعالیٰ کے بھی اتنا, خواہشیں وہ میں بھی پوری ہمیشہ کریں. کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اتنا عطا کرے, اتنا عطا کرے کہ جب دل چاہے اور اتنی اجازت ہو کہ جب دل چاہے ہم آ جائیں. آمین اللہ. تو الحمدللہ بچوں کی طبیعت نہیں ہے ٹھیک, دونوں بچے سو رہے ہیں. تھکاوٹ بہت اچھی خاصی. اللہ تعالیٰ نے کرم فرمایا اور سوچ ہے کوئی ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے اس میں کوئی عبادت میں خلل آیا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے چلتا پھرتا واپسی میں ایسی سفر میں بس یہی کہ ہمارے گھر کی جو بیک بون ہے نا حیا عرفان, سب سے کا خیال رکھنے والی, سب کی ہر چیز مطلب ہمارے مطلب ہر چیز کا خیال رکھتا ہے. چھوٹی امی میری تو وہ اس کی طبیعت اچھی نہیں ہے, دعا کیجیے گا, پتہ نہیں کس کی دعا لگے. اور سفر کے دوران ہی اس کی طبیعت اچھی, دونوں بچوں نے بھاگ کے دونوں نے الحمدللہ. وہ تو میرا معصومان ہے نا, تو وہ میرا شہزادہ ہے, میرا دل کا ٹکڑا ہے. دونوں کو اللہ تعالیٰ ہر عبادت ہر دعا قبول کرے, آسانیاں پیدا کرے, ان کی پوری زندگی آسان, آگے کا سفر بھی آسان, آگے کی تمام منزلیں ان کی آسان ہو, کامیابی والی ہو اور نیک سفر. آمین. يا أرض مكة خافقي ناداك يشتاق تربتك وطيب هواك. يا أرض مكة والحنين يهزني ويهز قلبا هاج من ذكراك. يا أرض مكة دثريني إن بي شوقا ولست أظنه يخفاك. هل يا ترى يخفى حنين قلوبنا ولقد أجيبت دعوة بحماك.